الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين صدق الله مولانا العظيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قابل احترام بزرگ اور عزیز دوستو ماہ ذی الحج میں جہاں اسلام کے ایک اہم رکن حج کی ادائیگی کی جاتی ہے تو دوسری طرف اس ماہ مبارک کی 10، 11 اور 12 تاریخ کو ایک اور عبادت بھی مسلمان بجا لاتے ہیں جسے قربانی کہا جاتا ہے۔ قربانی صدیوں سے چلی آ رہی ہے اور ہر صاحب استطاعت مسلمان اسے ہر سال ادا کرتا ہے واجب سمجھتے ہوئے، لیکن ہر دور میں مختلف انداز سے مختلف باطل فرقوں کی طرف سے، اسلام دشمنوں کی طرف سے اسلامی احکامات اور اسلامی عبادات پر اعتراض کیے جاتے رہے ہیں اور آج بھی وہی سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن پہلے آواز اتنی جلدی نہیں پہنچ سکتی تھی اور آج جو آواز لگاتا ہے مخالفت کی تو وہ فوراً ہی پہنچ جاتی ہے ہر ایک کے کانوں تک اور ہر ایک کے سامنے آ جاتی ہے۔ مرزائیوں کی طرف سے، قادیانیوں کی طرف سے ایک اعتراض ہوتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو قربانی پیش کی وہ تو ایک خواب تھا اور خواب تو حجت نہیں ہوا کرتے۔ تو یہاں پر یہ بات بڑی حیرت کی ہے کہ اپنے آپ کو صاحب علم کہنے والا، اپنے آپ کو عقل و شعور رکھنے والا جو کہتا ہے اس کو ذرا یہ بات بھی سوچنی چاہیے اور سمجھنی چاہیے کہ تم نے دعویٰ اتنے بڑے علم کا کیا، تمہیں وہ نقطہ سمجھ نہیں آیا جو نقطہ 12 سال کے اسماعیل کو سمجھ آ گیا تھا۔ وہ تو کسی مدرسے کا پڑھا ہوا نہیں تھا، وہ تو کسی یونیورسٹی کا فارغ التحصیل نہیں تھا، اس نے تو کتابیں نہیں پڑھی تھیں، لیکن جب والد ان کے سامنے بیان کرتے ہیں اپنا خواب تو حضرت اسماعیل فوراً کہہ دیتے ہیں افعل ما تؤمر۔ اب یہ لفظ تؤمر بتا رہا ہے کہ اسماعیل علیہ السلام سمجھ گئے تھے کہ میرے والد عام شخصیت نہیں ہیں، اللہ کے نبی ہیں اور اللہ کے نبی کا جو خواب ہوتا ہے وہ وحی ہوا کرتا ہے اور وحی جو ہوتی ہے وہ اللہ کی طرف سے آیا کرتی ہے، تو گویا اللہ کا حکم ہوا کرتا ہے۔ اس لیے حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنے والد سے یہ نہیں فرماتے ابا جان جو خواب دیکھا ہے تو اس کو پورا کر لیں، ابا جان آپ نے خواب دیکھا ہے تو اس کی تعبیر بھی سامنے لے آئیں، نہیں، فرمایا افعل ما تؤمر، ابا جان آپ وہ کر گزریں جس کا آپ کو حکم دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے وہ الفاظ نقل کر دیے
تو حضرت اسماعیل سمجھ گئے تھے کہ یہ اللہ کی طرف سے حکم ہے، صرف خواب نہیں ہے، یہ حکم ہے۔ تو اس لیے فرماتے ہیں جو حکم دیا گیا ہے آپ اس کو پورا کریں۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی یہ نہیں فرمایا کہ بیٹا میں نے خواب دیکھا تو میں ذبح کر چکا ہوں، نہیں، فرمایا کہ میں نے خواب دیکھا ہے، انی اذبحک کا، میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، یعنی مستقبل کی طرف اشارہ ہے، حکم دیا جا رہا ہے اور حکم یہ ثابت کر رہا ہے کہ میں نے یہ قربانی پیش کرنی ہے۔ فانظر ماذا ترا، اے بیٹی اپنی رائے پیش کرو، تم کیا چاہتے ہو، تم کیا کہتے ہو اس بارے میں، خواب میں نے دیکھا ہے، اب اس خواب کے بارے میں تم کیا کہتے ہو؟ تو بیٹا مختصر سا جواب دیتا ہے، افعل ما تؤمر، آپ عمل کریں جو آپ کو حکم دیا گیا ہے، اس کی تعمیل کریں، اور میں کیا کروں گا۔ ساتھ ہی کہتی ہیں حضرت اسماعیل، 12 سال کی عمر ہے، کہتی ہیں حضرت اسماعیل علیہ السلام، ابا جان آپ تو اللہ کے حکم کی تعمیل کریں، اور میں اگر اللہ نے چاہا تو صبر کرنے والوں میں سے ہوں گا، انشاءاللہ من الصابرین۔ انبیاء علیہ السلام کے اندر عجز پایا جاتا ہے، عاجزی پائی جاتی ہے، توازو پائی جاتی ہے، بڑائی نہیں ہوتی، بڑائی کے بول نہیں بولتے، یہ نہیں فرماتے حضرت اسماعیل کے ابا جان میں تو صبر کرنے والا ہوں، میں صابر ہوں گا، نہیں، صبر کرنے والے تو بہت ہیں، میں بھی ان میں سے ایک ہو جاؤں گا، من الصابرین، صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں گا، صبر کرنے والا صرف میں نہیں، اور بھی بہت ہیں صبر کرنے والے، میں بھی ان میں شامل ہو جاؤں گا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، اور جو نبی ہوتے ہیں ان کا خواب وہ وحی ہوا کرتا ہے، اس لیے تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، جب آپ نے ایک مرتبہ نماز سنت ادا کی صبح کی، لیٹ گئے، آپ کو نیند آ گئی، حضرت بلال آئے، آواز دی نماز کے لیے، آپ اٹھے، بیدار ہوئے، نماز کے لیے چل دیے۔ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے لیے تو حکم ہے جب آنکھ لگ جائے، نیند آ جائے تو وضو بناؤ، اور آپ تو بغیر وضو، نیا تازہ وضو بنائے بغیر چل دیے نماز پڑھانے کے لیے، یہ کیا؟ آپ نے فرمایا کہ سن لو کہ تم لوگ جب سوتے ہو تو مکمل سو جاتے ہو، لیکن ہم نبیوں کی شان یہ ہوتی ہے، تنام عینی ولا ینام قلبی، ہماری آنکھیں سوتی ہیں، دل جاگتا رہتا ہے، ہمارے دل نہیں سویا کرتے، تو نبیوں کا دل جاگتا رہتا ہے سوئے ہوئے حالت کے اندر بھی، تو اس لیے نبی کا جو خواب ہوتا ہے وہ اللہ کی طرف سے وحی ہوا کرتی ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے لخت جگر کو قربان کرنے کے لیے لے جاتے ہیں، اور وہ قربانی اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنی پسند آئی کہ اللہ رب العزت نے اپنے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس قربانی والی سنت کو قیامت تک کے لیے زندہ رکھ دیا، باقی رکھا اسے، تاکہ ابراہیم علیہ السلام کی اس قربانی کی یاد تازہ ہوتی رہے سال بسال۔ ایک اور اعتراض کیا جاتا ہے کہ اتنے جانور، اتنے مویشی ذبح کیے جاتے ہیں، اور یہ تو نسل کشی ہو رہی ہے جانوروں کی نسل کشی ہو رہی ہے، ان کی نسل کا خاتمہ کیا جا رہا ہے، اتنے جانوروں کو قربان کرنا، یہاں پر بھی ان کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ یہ کائنات جو ہے یہ خود بخود نہیں چل رہی، اس کو چلانے والے حکمران اور بادشاہ بھی ہیں، جو شہنشاہ ہیں، بادشاہوں کے بادشاہ ہیں، اور اس کائنات کا نظام وہ خود چلا رہے ہیں، یہ ہماری حکومتوں کی طرح کا نظام نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمتوں اور مصلحتوں کے تحت یہ سارا نظام چل رہا ہے۔ اللہ رب العزت کو ذرے ذرے کا علم ہے، کیا ہو رہا ہے، کیا ہونا چاہیے، اللہ کے علم میں ہے، کوئی پتہ کسی درخت سے نہیں گرتا اس کے حکم کے بغیر، اور اس کائنات میں کوئی پتہ ایسا نہیں جو گرا ہو اور اس کے علم میں نہ ہو، اس کا علم ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے، اور اس کی حکم سے ہی سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نظام ہے کہ دنیا میں جس چیز کی جتنی ضرورت ہوتی ہے وہ چیز اتنی عام کر دی جاتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، قانون ہے، اسی کے تحت نظام چل رہا ہے، اور جس چیز کی ضرورت کم ہو جاتی ہے اس کی مقدار میں کمی کر دیتے ہیں، جس کے اندر اضافہ ہوتا ہے وہ تب ہوتا ہے کہ جب اس کی ضرورت پڑ جائے۔ مثال کے طور پر ہندوستان میں جب سے پابندی لگائی گئی ہے گائے کی ذبح کرنے پر، آپ دیکھ لیں، سرچ کر لیں، ہندوستان میں گائے کی تعداد میں کمی آ گئی، جب ذبح ہو رہی تھی تو اضافہ تھا،
جب ذبح ہونا رک گیا تو کمی آ گئی، یعنی ضرورت کم ہو گئی تو اس کو کم کر دیا گیا۔ کسی زمانے میں جب جنگیں ہوا کرتی تھی، جب سے انسان دنیا میں آیا ہے لڑائیاں تو ہیں، حضرت آدم کے دو بیٹے بھی آپس میں لڑ پڑے تھے، حابیل و قابیل، اور ایک نے دوسرے کو قتل کر دیا تھا، قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تھا۔ قرآن حکیم میں تذکرہ ہے ان کا، سورۃ مائدہ کے اندر واقعہ بیان کیا گیا ہے۔ تو یہ قتل و قتال، یہ جنگیں شروع سے چلی آ رہی ہیں۔ آج تو ٹینکوں کا دور ہے، لڑاکا طیاروں کا دور ہے، توپ خانے ہیں، گنے ہیں، سواریاں ہیں، جیپیں ہیں، گاڑیاں ہیں۔ اس زمانے میں کچھ نہیں تھا۔ اس زمانوں میں جنگوں میں بطور سواری کے استعمال ہونے والی سواری وہ گھوڑا تھا، گھوڑا استعمال ہوتا تھا۔ تو اس زمانے میں تقریباً ایسا گھر نہیں تھا جس کے اندر گھوڑا نہ ہو۔ ایک گھوڑا تو لازماً ہر گھر میں ہوتا تھا، کسی کے گھر میں زیادہ بھی ہوتے تھے۔ جس طرح آج ہماری فوجی چھاونیاں ہیں، اس زمانے میں چھاونیاں ہوا کرتی تھیں۔ آج کی چھاونیوں میں جیپیں کھڑی نظر آتی ہیں، گاڑیاں کھڑی نظر آتی ہیں، ٹینک کھڑے نظر آتے ہیں، اور ان چھاونیوں کے اندر سینکڑوں گھوڑے کھڑے ہوتے تھے، تیار کھڑے ہوتے تھے جنگ کے لیے۔ اور پھر جو شاہی استبل ہوتا تھا، وہاں پر ہزاروں کی تعداد میں گھوڑے ہوتے تھے، اتنی زیادہ مقدار میں گھوڑے، ضرورت تھی۔ اور پھر جب زمانہ ترقی کرتا گیا، دوسری سواریاں آ گئیں میدان میں، جنگوں میں استعمال ہونے لگی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب ضرورت کم ہو گئی تو ان کی تعداد میں کمی کر دی۔ اب گھوڑوں کو مسلمان تو نہیں کھا گئے نا، کسی نے ذبح تو نہیں کیا، نہ کسی نے کھایا ہے، لیکن آج گھوڑے کہاں ہیں؟ آپ کے پورے شہر کے اندر لاکھوں کی آبادی ہے، کتنے گھوڑے ہیں یہاں پر؟ اب گھوڑوں کی تعداد میں کمی آ گئی، کیونکہ ضرورت کم ہو گئی۔ تو جس چیز کی جتنی ضرورت ہوتی ہے اس کو اللہ تعالیٰ اتنا بڑھا دیتے ہیں۔ یہ سوال ان کا کہ نسل کشی ہو رہی ہے، یہ ان کی جہالت پر مبنی ہے، اس لیے کہ جب ضرورت مویشیوں کی گوشت کی زیادہ ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تعداد کو بڑھا دیا، برکتیں رکھ دی ہیں۔ آپ دیکھ لیں کہ 1400 سالوں سے ذبح ہو رہے ہیں جانور کروڑوں کی تعداد میں، آپ کو اضافہ تو نظر آئے گا، کمی نہیں ملے گی۔ آپ دیکھ لیں پچھلے سال منڈی میں کتنا مال تھا، اس سے پچھلے سال کتنا تھا، اور اس سال کتنا ہے۔ کبھی ایک منڈی ہوا کرتی تھی چھوٹی سی، آپ کو اگر یاد ہو تو بنو چنگی کی طرف ایک ہی چھوٹی منڈی ہوا کرتی تھی، آج ہمارے شہر میں کتنی منڈیاں ہیں، جگہ جگہ آپ کو جانور جانور نظر آئیں گے۔ جتنی ضرورت بڑھتی ہے اللہ تعالیٰ اس کے اندر اضافہ کر دیتے ہیں۔ تو نسل کشی نہیں ہوتی اس سے، بلکہ اس نسل کے اندر اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرما دیتے ہیں۔ ورنہ اگر ایسے ہوتا کہ ذبح کرنے سے کمی آتی ہے اور ذبح نہ کیا جائے، مسلمان ان کا گوشت نہ کھائیں، تو پھر ان کی تعداد بڑھ جائے گی، تو پھر تو کتوں کی تعداد بڑھنی چاہیے تھی، کون کھاتا ہے انہیں؟ بکری تو ایک بچہ دیتی ہے، بھیڑ بھی ایک بچہ، وہ بھی سال کے اندر، سال کے بعد ایک بچہ، اور کتوں کے ہاں کتنے بچے سالانہ پیدا ہوتے ہیں، ایک ایک کتیا پانچ پانچ چھ چھ سات سات بچے دیتی ہے، بلیاں کتنے بچے دیتی ہیں، کہاں ہیں وہ، تعداد ہے ان کی کہیں پر؟ تو جو چیز ضرورت کی ہے اللہ نے اس کے اندر برکتیں ڈال دی ہیں، جو ضرورت کی نہیں اس کے اندر کوئی برکت نہیں ہے۔ ایک اور اعتراض کیا جاتا ہے، بلکہ مشورہ دیا جاتا ہے، اب بڑے سنجیدہ انداز سے بیٹھ کر وہ مشورہ دیتے ہیں کہ بھئی اس وقت غربت بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہے، لوگوں کو کھانے کا نہیں مل رہا، لوگ غربت کی زندگی گزار رہے ہیں، تو لہٰذا اتنا مال جو قربانی پہ خرچ کرتے ہیں جانوروں پر، تو یہ مال غریبوں پہ خرچ کر دیں، ان کی ضروریات کو پورا کر لیں۔ رفاہی اداروں کی ضرورت ہے، ہسپتالوں کی ضرورت ہے، تعلیمی اداروں کی ضرورت ہے، سڑکوں کی ضرورت ہے، پانی کی ضرورت ہے، بورنگ لگانے کی ضرورت ہے، وہاں پہ خرچ کر دیں، اتنی رقم جو قربانی پہ خرچ ہوتی ہے وہاں پہ خرچ کریں۔ یہ ایک مشورہ دیا جاتا ہے۔ تو یہاں پر پہلا تو ان سے سوال کیا جائے گا کہ آپ جو مشورہ دینے والے ہیں، جو آپ نے اپنی جیب میں 1.5 لاکھ کا موبائل فون رکھا ہے، وہ 30,000 والا بھی کام کر سکتا ہے، یہ اضافی آپ غریبوں میں تقسیم کیوں نہیں کرتے؟ پہلے وہ تو کریں نا، پھر ہمیں بعد میں مشورہ دینا۔ جو گاڑی آپ کے پاس 1 کروڑ 1.5 کروڑ کی گاڑی آپ استعمال کرتے ہیں، یا آپ کے گھر کے اندر 2-3 گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں، ایک سے بھی کام چل سکتا ہے، اور وہ آپ 30 لاکھ 20 لاکھ کی گاڑی بھی رکھ سکتے ہیں، وہ بھی اتنا ہی سفر کرے گی، اتنا ہی کام کرے گی، یہ اضافی رقم آپ غریبوں میں خرچ کر دینا۔ یا آپ اپنے بیٹوں کی شادیوں پر جب خرچ کرتے ہیں، اور وہاں پر جو شادیانے بجائے جاتے ہیں، جو خرچ ہوتا ہے آپ کا وہاں پر، کبھی وہاں بھی آپ نے سوچا ہے کہ غریبوں کا حق بنتا ہے یہاں خرچ کرنے کے بجائے وہاں خرچ کر لیا جائے؟ کس نے کہا ہے کہ بغیر 500 بندوں کو ولیمہ کھلائے بغیر شادی نہیں ہوتی؟
ایسی تو کوئی بات نہیں, نکاح ہے. اس کے بعد بے شک آپ چند دوستوں کو کھانا کھلا دیں, نہ بھی کھلائیں, نکاح ہو جائے گا, نکاح میں کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ وہاں کیوں نہیں سوچتے؟ اور آپ کو یہ خیال اس وقت آتا ہے جب مسلمان اللہ کے حکم کی تعمیل کے لیے چھری اٹھاتا ہے. یہ قربانی در حقیقت اللہ کے حکم کو تسلیم کرنا ہے, اللہ کے حکم کی تعمیل کرنی ہے. گوشت مراد نہیں ہوتا یہاں سے, گوشت حاصل نہیں کرنا. یہ بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں پر کچھ عبادات بطور فرائض کی اور واجبات کے عائد کی ہیں, اور ہر عبادت اپنی جگہ پہ ہے, اس کا کوئی بدل نہیں ہوتا. اب نماز فریضہ ہے, اس کا اپنا حکم الگ ہے, عبادت ہے ہماری. روزہ وہ فریضہ ہے, عبادت ہے. اب نماز روزے کا بدل نہیں بن سکتی, اور روزہ نماز کا بدل نہیں بن سکتا. اسی طرح صدقہ کرنا, غریبوں کی مدد کرنا, فقراء کے کام آنا, مساکین کی امداد کرنا, یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں بار بار فرمایا, پورے سال کے لیے فرمایا. سال میں ایک بار نہیں فرمایا, پورا سال ان پہ نظر رکھو. کوئی بھوکا نہ سو جائے, کوئی پیاسا نہ سو جائے, کوئی بے لباس نہ ہو. غربا فقراء کا خیال رکھنا, ان پہ خرچ کرنا. انفقو انفقو قرآن حکیم میں بار بار کہا گیا ہے, خرچ کرو خرچ کرو خرچ کرو. وہ الگ ہے, اور یہ قربانی جو کی جاتی ہے یہ تو عبادت ہے. عبادت کا حکم الگ ہے, یہ بطور خاص ہے, جس طرح زکوٰۃ ہے سال میں ایک بار ادا کرنی ہے, اور باقی سارا سال خرچ کرتے رہو. تو یہاں پر غریبوں کی مدد کا بہانہ بنا کر اور مسلمانوں کو ورغلانے کی کوشش کرنا, غربا فقراء کا حق ہے, مستحق ہیں, ان کی مدد کرنی چاہیے, لیکن اللہ کے فرائض میں سے کچھ نہ نکالو. یہ تو ہماری دنیا کا دستور بھی نہیں ہے. اگر میں نے کسی کی رقم دینی ہے, مثلا کسی کا مجھ پہ قرض ہے, میں نے اس کا 5,000 روپیہ دینا ہے, اور میں اس کے پاس چلا جاؤں کہ جی آپ کا 5,000 میں نے دینا تھا, یہ 4,000 لے لیں, ایک بڑا ہی مستحق بندہ مجھے مل گیا تھا, 1,000 میں نے اس کو دے دیا, تو وہ کیا کہے گا؟ تم جانو, تمہارا کام جانے, مجھے تو 5 پورا دو گے نا, 4 آ گیا, 1 باقی لے کر آنا ہے. وہ کبھی نہیں مانے گا کہ تم نے جہاں بھی خرچ کر دی میرے 5 پورے دینی ہے, کیونکہ وہ 5 تو مجھ پہ فرض ہیں, وہ تو قرض تھا مجھ پر, میں نے ادا کرنا ہے. اس کے علاوہ جو خرچ کروں گا میری اپنی مرضی, ثواب ہے میرا. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو عبادات ہیں, جو واجبات ہیں, جو فرائض ہیں, ان کو ادا کرنا ہے. اس کے علاوہ خرچ جو کریں گے اس پر اجر اللہ نے رکھا ہے. اور ایک اور وہم بھی ڈالا جاتا ہے کہ قربانی جو ہے یہ تو حج کے ساتھ ہے, جو حضرات حج پہ گئے ہوئے ہیں وہاں قربانیاں کرتے ہیں, تم بھی یہاں پہ جانور کیوں ذبح کرتے ہو؟ قربانی تو حج کے ساتھ تعلق رکھتی ہے, اور حاجی صاحبان وہاں پہ قربانی کرتے ہیں, تم کیوں کرتے ہو؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ حج الگ فریضہ ہے, اور وہاں پہ قربانی کرنا وہ حج کا رکن نہیں ہے. حاجی صاحبان جو قربانی کرتے ہیں وہاں پر, وہ حج کا رکن نہیں ہے. اور کیوں نہیں ہے, دلیل کیا ہے؟ حج کی 3 قسمیں ہیں, حج قران, حج تمتع اور حج افراد. ایک ہوتا ہے حاجی نیت کرتا ہے صرف حج کی, اس کے ساتھ عمرہ شامل نہیں ہوتا, صرف حج مکہ میں رہتا ہے, جدہ میں رہتا ہے, حج کے دن آئے احرام باندھا, مینا چلا گیا, حج ادا کر لیا, اس کو کہتے ہیں حج افراد, اس پر کوئی قربانی نہیں ہے. اور ایک ہے حج قران, یعنی حاجی صاحبان آخری دنوں میں جاتے ہیں, وہ احرام باندھتے ہیں عمرے اور حج دونوں کا, جا کر عمرہ ادا کر لیتے ہیں, پھر احرام نہیں کھولتے, انہیں اسی احرام میں پابندیوں کے اندر رہتے ہیں, اسی میں حج بھی ادا کرتے ہیں, حج قران ہے. اور تیسرا ہوتا ہے حج تمتع, جو ہمارے حاجی کرتے ہیں یہاں سے پاکستان سے, کہ وہاں جا کر عمرہ کیا, عمرہ کرنے کے بعد احرام کھول دیا, پابندیاں ختم, پھر جب حج کے دن آئیں گے پھر احرام حج کا الگ باندھے گا, اس کو کہتے ہیں حج تمتع. اب حج تمتع اور حج قران, ان دو میں دم شکر ہے, قربانی ہے, اور حج افراد کے اندر قربانی نہیں ہے. اگر قربانی حج کا رکن ہوتا تو افراد والوں کے لیے بھی لازمی ہوتا, ان کے لیے لازمی نہیں ہے. تو معلوم ہوا کہ قربانی حج کا رکن نہیں ہے, وہ الگ سی چیز ہے. لیکن جس قربانی کا ہمیں حکم دیا گیا, وہ چاہے دنیا میں جہاں بھی مسلمان رہتا ہے, صاحب استطاعت ہے, اس پر قربانی واجب ہے, اس کا حج کے ساتھ تعلق نہیں, اس کا وجوب الگ سے ہے. اور ایک اور بات بھی,
عرض کروں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو احکامات ہیں، ایک مسلمان ہونے کے ناطے اللہ کے حکم کے آگے سر جھکانا چاہیے، مصلحتوں اور حکمتوں کو تلاش نہیں کرنا چاہیے، حکمتوں کو تلاش نہیں کرنا چاہیے. ہماری عقل کی رسائی وہاں تک کہاں ہے؟ ہم کہاں اللہ کی حکمتوں کو سمجھ سکتے ہیں؟ ہم کہاں اللہ کی مصلحتوں کو سمجھ سکتے ہیں؟ کس کام کے اندر اللہ سے اللہ تعالیٰ کی کتنی حکمتیں پوشیدہ ہیں ہم نہیں جانتے، کتنی مصلحتیں چھپی ہوئی ہیں ہم نہیں جانتے، اور نہ ہمیں ان کی کھوج کی ضرورت ہے. ہم نے صرف اپنا سر جھکانا ہے اللہ کے حکم کے آگے. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہی عمل کر کے دکھایا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ سوال نہیں کیا، میرے پروردگار بیٹے کو ذبح کیوں کروں، کوئی اور جانور نہ کر دوں؟ اونٹ بھی ہے، بکریاں بھی ہیں، بھیڑیں بھی ہیں، گائے بھی ہے، بیل بھی ہے، اللہ اگر اجازت ہو تو میں کسی اور چیز کو قربان کر دوں، بیٹے کو کیوں کروں؟ اللہ آج تک کبھی ایسا ہوا تو نہیں ہے، میں نے سنا تو نہیں ہے کسی نے بیٹے کو ذبح کیا ہو. اللہ اچھا اگر میں کر دوں تو اس میں کیا فائدہ ہوگا؟ بیٹے کو ذبح کرنے کے اندر آپ کی حکمت کیا ہے؟ اس میں کون سی مصلحت چھپی ہوئی ہے؟ اس میں کتنا فائدہ ہوگا؟ اسماعیل کو کیا فائدہ ہوگا؟ مجھے کیا فائدہ ہوگا؟ دنیا والوں کو نقصان ہوگا یا فائدہ ہوگا؟ یا یہ رسم آگے چل تو نہیں پڑے گی، لوگ بیٹوں کو ذبح تو نہیں کرنے لگیں گے؟ ابراہیم علیہ السلام نے ایک سوال بھی نہیں کیا، ایک بات بھی سامنے نہیں رکھی. اور صرف ابراہیم نہیں، اسماعیل علیہ السلام جو سامنے کھڑے ہیں وہ بھی اپنے باپ کو ملا ہوا رب کی طرف سے حکم سن کر کہتے ہیں افعل ما تؤمر، ابا جان تعمیل کیجئے. یہ نہیں کہتے اس میں کیا حکمتیں ہیں، اس میں کیا فائدہ ہوگا، اس کی پھر اس کے اندر مصلحت اللہ کی کون سی چھپی ہوئی ہے، یہ کیسے ہوگا، کیوں کر ہوگا، کیسے ہوگا، نہیں، کوئی سوال نہیں. حکم آ گیا، ہم نے تعمیل کرنی ہے، اور تعمیل جو کرتا ہے ہر حکم پہ سر جھکاتا ہے، تو اسی کا نام ہی تو بندگی ہے، اسی کا نام تو بندگی ہے. اللہ نے ہمیں بندگی کے لیے بھیجا ہے کہ ہم نے ہر حکم کے سامنے سر جھکانا ہے، یہ نہیں پوچھنا کہ اس کے اندر حکمتیں کیا ہیں. نماز کا حکم ملا پڑھنی ہے، کبھی قیام کا حکم ہے تو کھڑے ہوتے ہیں، رکوع کا حکم ہے تو جھک جاتے ہیں، سجدے کا حکم ہے تو سجدے میں، پھر دو سجدوں میں کے درمیان بیٹھ جانا ہے. انسان کہہ سکتا ہے نا کہ اللہ سبحان ربی الاعلیٰ میں تین مرتبہ سجدے میں پڑھتا ہوں، تو میں اگر ایک ہی بار چھ مرتبہ اکٹھا پڑھ لوں، ایک سجدہ کر لوں تو ٹھیک رہے گا؟ تین مرتبہ پڑھتا ہوں نا، تو میں چھ بار بھی پڑھ سکتا ہوں، آسانی سے پڑھ سکتا ہوں، تو میں چھ بار ایک ہی سجدے میں پڑھ لوں گا، یہ درمیان میں اٹھ کر بیٹھنا پھر دوبارہ سجدے میں جانا، نہیں. تعمیل ہے، حکم ماننا ہے، حکم جیسے ہے ویسے ہی کرنا ہے. یہ نہیں پوچھنا کہ دو سجدے کیوں ہیں، یہ نہیں پوچھنا کہ ایک رکوع کیوں ہے، یہ نہیں پوچھنا کہ سورۃ فاتحہ قیام کی حالت میں کیوں ہے، سجدے کی حالت میں کیوں نہیں، نہیں. جو حکم آیا اسی پر سر جھکانا ہے، اور مسلمان کہتے ہیں اسی کے وہ جو فرما بردار ہوں، جو سر جھکانے والا ہوں، اسی کا نام مسلمان ہے جو اللہ کے حکم کے آگے اپنا سر جھکا دے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پروردگار عالم کے حکم کے آگے اپنا سر جھکا دیا، جو حکم ملا تعمیل کر دی، اور آنے والوں کو دکھا دیا کہ حکمتیں اور مصلحتیں تلاش نہ کیا کرو، رب کو نہیں سمجھ سکتے. تو وہ کسی نے کہا ہے نا اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں کہ تو دل میں تو آتا ہے پر عقل میں نہیں آتا، تو دل میں تو آتا ہے پر عقل میں نہیں آتا، میں جان گیا کہ تیری پہچان یہی ہے. اللہ تیری پہچان یہی ہے، آپ دل میں آتے ہیں، محبتیں دل کے اندر آتی ہیں، لیکن عقل نہیں سوچ سکتی، عقل ادراک نہیں کر سکتی، عقل کی رسائی وہاں تک نہیں ہے. تو جو اللہ کی ذات کے بارے میں انسان یہ کہتا ہے، تو اللہ کی صفات بھی ایسی ہیں کہ وہاں تک بھی انسان کی عقل کی رسائی نہیں ہے. اللہ کی صفات بھی لامحدود، وہاں تک بھی انسان کی عقل کی رسائی نہیں ہے. اور جو پھر اللہ تعالیٰ کی احکامات ہیں اور ان میں جو حکمتیں پوشیدہ ہیں، ان تک بھی ایک انسان کی عقل کی رسائی نہیں ہے، بلکہ ہم تو اتنے کمزور ہیں. اللہ نے پہلے بتا دیا ہمیں، قرآن کریم جیسی عظیم کتاب عطا فرمائی، ہدایت اور رہنمائی کے لیے ہمیں کتاب عطا فرمائی، لیکن جب کتاب کھولتے ہیں تو سب سے پہلے، جب تلاوت کے لیے بیٹھو گے تو سب سے پہلے کیا پڑھیں گے؟ الف لام میم، حروف دے دیے. ہاں، بڑا تمہیں اپنے علم پر غرور اور فخر ہوگا، اپنے عقل و شعور اور خیرت پر بڑا ناز کرتے ہوگے. آؤ الف کا معنی بتاؤ.
تو انسان کو وہاں پر سر جھکانا پڑتا ہے، اللہ میں تو اتنا کمزور ہوں کہ مجھے دوالف کا معنی ہی نہیں آتا، لام اور میم کا معنی ہی نہیں آتا۔ جب انسان اپنی کمزوری کا اظہار کر لیتا ہے پھر رب تعالیٰ فرماتے ہیں ذالک الکتاب لا ریب فیہ، آؤ بھائی اب کتاب لے لو، اب ہدایت حاصل کرو، رہنمائی حاصل کرو۔ اگر تکبر غرور فخر سے آؤ گے تو کچھ نہیں ملے گا، اپنے آپ کو جھکا کر آؤ گے، سر جھکا کے آؤ گے، عاجزی اختیار کرو گے تو سارے علوم معارف سے تمہارے سینے کو بھر دوں گا۔ تو اس لیے حکمتوں کو تلاش نہیں کرنا بلکہ جو حکم ہے اسی حکم پر سر کو جھکانا ہے۔ اور آخری بات میں یہ عرض کروں کہ یہ اعتراض جو کرنے والے ہیں، جو اعتراض کرنے والے ہیں یا انگلی اٹھانے والے ہیں اللہ کے احکامات پر، خصوصاً اس سیزن میں قربانی کے سلسلے میں جو اعتراض کرتے ہیں، کبھی غربت کا نام لے کر، کبھی جانوروں کی نسل کشی کا نام لے کر، اور کبھی کسی دوسرے نام سے وہ آ کر بات کرتے ہیں، تو ایک بات یہاں پر نقطہ ذہن میں رکھیں، آپ کے کام آئے گا ہمیشہ انشاءاللہ، پھر آپ ان کی طرف توجہ نہیں دیں گے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ملا قربانی کا، جب حکم ملا آپ نے بیٹے سے کہا کیا کریں، بیٹے نے کہا افعل ما تؤمر، جو حکم دیا گیا ہے تعمیل کریں، میں حاضر ہوں، صبر کروں گا۔ ٹھیک ہے، چل پڑے باپ بیٹا ابراہیم علیہ، یہ آسان نہیں ہے قربانی، اتنا آسان نہیں ہے یہ کام، ہم تو ایسے سن لیتے ہیں نا، ایک واقعات ہیں ہم نے سن لیے، رو رو کر مانگا تھا ابراہیم نے بیٹا اللہ سے، 86 سال کی عمر میں اللہ نے بیٹا دیا، 86 سال کی عمر میں۔ اور اس کے بعد جب حکم ملا ابراہیم کو، ابراہیم اب قربان کر دو، حضرت ابراہیم کی عمر 98 سال تھی، 98 سال کے بوڑھے ہیں، کمر جھکی ہوئی ہے، یہ عمر ہوتی ہے بیٹوں کی ضرورت ہوتی ہے، وہ سہارا بنتے ہیں، اللہ میں نے رو رو کر مانگا تھا، زبان پہ حرف شکایت نہیں آتا، نہ ہی کوئی سوال ابھرتا ہے، 98 سال کی عمر میں حکم ملا، ساتھ لے کر چل پڑے۔ اب یہ گھر سے جب نکلے تو حضرت حاجرہ پیچھے بیٹھی ہیں اکیلی، حضرت اسماعیل کی والدہ ہیں، ابلیس آ گیا انسانی شکل میں، ابلیس شیطان انسانی شکل میں آیا اور آ کر کہنے لگا حاجرہ اسماعیل کہاں ہے، وہ تو اپنے والد صاحب کے ساتھ گئے ہیں، اچھا یہ پتہ ہے وہ کہاں گئے ہیں، کہاں بس والد صاحب گئے ان کے، شاید وہ کوئی لکڑیاں وغیرہ چننے گئے ہوں گے تو بیٹے کو بھی ساتھ لے گئے، کوئی لکڑیاں وغیرہ لے کر آئیں گے، رسی ساتھ لے گئے۔ اس نے کہا نہیں، وہ کسی اور مقصد سے گئے ہیں۔ کون سا مقصد؟ اس نے کہا وہ اسماعیل کو ذبح کرنا چاہتے ہیں۔ اس نے کہا کیسی پاگلوں والی بات کرتے ہو، ابراہیم کو کتنی محبت ہے اپنے بیٹے سے میں جانتی ہوں، اللہ سے رو رو کر مانگا، بڑھاپے میں اللہ نے بیٹا دیا، کتنی محبت رکھتے ہیں، وہ فلسطین سے چل کر 1 مہینے کا سفر کر کے صرف دیکھنے کے لیے آتے ہیں، ملنے کے لیے آتے ہیں، 1 مہینے کا سفر کر کے بیٹے سے ملنے آتے ہیں، بڑی محبت کرتے ہیں، ذبح کریں گے۔ تو ابلیس کے منہ سے نکلا ہاں اسے حکم یہی ملا ہے۔ حضرت حاجرہ نے دیکھا، فرمایا حکم کہاں سے ملا، کیا اللہ کی طرف سے ملا ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ اس نے کہا اگر اللہ کی طرف سے ملا ہے تو پھر ہزاروں اسماعیل اس کے نام پہ قربان۔ مایوس ہو گیا، یہ تو عورت ہے، وہ نہیں جانتا تھا یہ صرف عورت نہیں ہے، خلیل کی زوجہ ہے، ابراہیم کی بیوی ہے۔ اب وہ چلا دوسرا راستہ اختیار کیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام جا رہے ہیں اسماعیل کو ساتھ لے کر، راستے میں پھر آ گیا، اسماعیل کہاں جا رہے ہو؟ ابو کے ساتھ جا رہا ہوں۔ پتہ ہے کہاں لے جا رہے ہیں؟ سیر کے لیے جا رہے ہیں۔ اس نے کہا نہیں، سیر کے لیے نہیں، چھری ان کے پاس ہے، تمہیں ذبح کرنے جا رہے ہیں۔ اس نے کہا بیٹے کو باپ کب ذبح کرتا ہے؟ اس نے کہا جی اسے حکم ملا ہے۔ اسماعیل خوشی سے اچھل پڑتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس سے زیادہ میری خوش قسمتی کیا ہوگی کہ رب تعالیٰ میری قربانی کا حکم دے دیں۔ مایوس ہوا، ابراہیم کے آگے آگے، ابراہیم کیا کر رہے ہو، خواب کی تو بات ہے، پہلا قادیانی، پہلا قادیانی، خواب کی تو بات ہے، آپ خواب پہ عمل کرنے لگے۔ حضرت ابراہیم نے جواب کوئی نہیں دیا۔ کون سا جواب دیا؟ کچھ باتیں کہنے کی ہوتی ہیں اور کچھ باتیں کرنے کی ہوتی ہیں، کچھ کام زبان سے ہوتی ہیں اور کچھ کرنے کی ہوتی ہیں۔ حضرت ابراہیم نے 1-2 نہیں بلکہ 7 پتھر اٹھائے، مارا اسے، بھاگ گیا۔
پھر چند قدم آگے چلے پھر آ گیا، پھر سات پتھر اٹھائے پھر مارا، پھر تھوڑا آگے بڑھے تو پھر تین مرتبہ ایسے ہوا، آخر مایوس ہو کر چلا گیا۔ اب یہاں پر جو عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو آج قربانی پر اعتراض کریں، آج جو قربانی کے حوالے سے مختلف عنوانات سے آ کر مسلمانوں کو ورغلانے کی اور بہکانے کی کوشش کریں، تو آپ یہ سوچ لیا کریں کہ کس کے راستے پر چل رہے ہیں، کس کی روحانی اولاد ہے، کس کی روحانی ضروریت ہے۔ اور پھر ان میں بھی چھوٹے بڑے ہوتے ہیں، کوئی چھوٹے درجے کا ہوتا ہے، کوئی بڑے درجے کا، جو آتے ہیں نا نیٹ پہ بیٹھے ہوتے ہیں ٹی وی پر، بڑا میک اپ کر کے اور بڑی تیاری کر کے آتے ہیں، کوئی چھوٹا کوئی بڑا کوئی بڑا۔ تو وہاں بھی ابلیس تین مقام پہ آئے تھے، اور وہاں بھی آج بھی جمرات تین کھڑے ہیں، چھوٹا بڑا بڑا، جس کو حاجی زبان کنکر مارتے ہیں، اب بھی ہر سال مارے جاتے ہیں سات سات کنکر، ایک چھوٹا ہے پھر درمیانہ ہے پھر بڑا ہے، تین ہیں وہاں پر۔ یہاں جو آتے ہیں نا کوئی چھوٹا بڑا ہو تو تصور کر لیا کرے وہی بیٹھا ہے، اور حضرت ہاجرہ کو ورغلانے والا وہ بھی یہی ابلیس تھا، یہی شیطان تھا۔ تو قربانی کے راستے میں سب سے پہلی جو رکاوٹ ڈالی اور حکمت تلاش کرنے کی کوشش کی وہ ابلیس تھا۔ آج بھی جو قربانی کے راستے میں رکاوٹیں ڈالے گا، آج بھی جو قربانی پر اعتراض کرے گا اور دلائل کے ذریعے سے مسلمانوں کو بہکانے کی کوشش کرے گا، تو یقیناً وہ ابلیس کی ذریت تو ہو سکتا ہے، اس کا مسلمانوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہو سکتا۔ تو یہ ایک اسلامی حکم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے، اور مسلمان اللہ رب العزت کے حکم کو بجا لاتے ہیں، وہ حکمتوں کو تلاش نہیں کیا کرتے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنی حقیقی سچی اطاعت نصیب فرمائے اور اپنے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔